اپنی طرف تکتا نہیں تجھ سا کوئی یکتا نہیں جھونکا کسی طوفان کا تجھ کو بجھا سکتا نہیں کر بیعت حب و وفا بن جا چراغ مصطفیٰ سینے میں جل ہاتھوں پہ چل حیا علی خیر العمل جب فرض تجھ کو یاد ہے پھر تجھ پہ کیوں افتاد ہے شاگرد یہ دنیا نہ کر تو وقت کا استاد ہے دل سرور دی سے لگا آنکھیں نہیں قسمت جگا چہرہ نہیں شیشہ بدل حیا علی خیر العمل چل چل چل